الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله المولى العلي العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والذاكرين. والحمد لله رب العالمين. يا صاحب الجمال، يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهك المنير لقد نور القمر. لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد خدا بزرگ تو قصہ مختصر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، جد الحسن والحسين ومولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله، نورا من نور الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا قرة عيني فداك عبدي يا أمي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا قرة عيني فداك عبدي يا أمي يا حبيب الله. وعلى آلك وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. ایک مرتبہ باواز و بلند محمد آل محمد تے صلوات. جناب صدر عزت باب سید محمد بلند شاہ، سید محمد فاضل شاہ صاحب، دیگر نہایت واجب الاحترام مجا قابل قدر دوستو، عزیزو، بزرگو، مجھے ملت جا نوجوانو، تنگوانی شہر جا غیور شہریو، تنگوانی جے غیور رہواسیو، اجو مجھے کے ہنی پروگرام میں ہنی جلسے دار میں آئل مہمان جی خدمت میں السلام علیکم. جیت سائن جن کے زیر اہتمام اجو کو جلسہ آمد مصطفیٰ شان آل بیت کانفرنس تنگوانی شہر کے اندر منعقد تھیوا ہے. ملک کے اندر رہوں تھا جے کو جمہوری ملک ہے چاچے لائے اسلام میں جمہوریہ پاکستان کے نالے تھا سان جو ملک مشہور ہے جمہوری ملک ہے. انہی ملک کے اندر جلساؤں زندہ رام تھا کو جلسو سیاست کے نالے، کو جلسو قیادت کے نالے، کو جلسو دھندے کے نالے، کو جلسو دھندے کے نالے، کو جلسو ووٹ کے نالے. جے کرے اجو کو انہی جلسائے آمد مصطفیٰ شان آل بیت جو شان عظمت نرالو نرالو ہے. جیت سرکار مدینہ جے آمن جے محابے اللہ تعالیٰ آسان جے مطا احسان فرمایا آئین، زمین جے مطا زمین وارن جے مطا احسان فرمایا آئین، مکین جے مطا اے بر و بیر اے شجر و حجر جن و بشر سبن تے اللہ تعالیٰ جل جلال و عملے والو سرکار مدینہ جے صدقے احسان فرمایا آئین. حتیٰ کہ آدم علیہ السلام
والسلام تے اللہ تعالی سرکار مدینہ دی آمد دے محابے انہی تے بھی احسان فرمایا ہے نا جیت آدم علیہ السلام ابو البشر آئے ابو البشر تے جی ایکڑے کیا عاشق فرمایا ہے آقا آدم مولا آدم وجہ وجود آدم سبب تخلیق آدم اگر کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم جو آمد مبارک نہ تھے آدم علیہ السلام پیدا نہ تھے نا جی اللہ تعالی حکم نلو آئے انہیں کے جو تھے آدم آدم وہ آدم دم پرے ہوئے ہو وہ جو پت ہوئے ہو پرے پیٹھو ہوئے ہو جنہیں دم ایندو ہوئے ہو آدم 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 جنہیں وہ دم اچھی انہیں مورتی جنہیں جنہیں اچھی ہو وہ تھی ہو آدم علیہ السلام آدم علیہ السلام وہ اسا جو ابو البشر ہے آدم علیہ السلام پورا انسان ذات جے لائے سبن جو ابو وا ہے اے انہی کا بعد میں اسا انسان ذات پیدا تھے آئیوں انہی کے لئے عاشق فرمائے تو آقا آدم مولا آدم وجہ وجود آدم سبب تخلیق آدم سرکار مدینہ جے صدقے انہی جشن آمد جے محابے اللہ تعالیٰ آدم جے متا احسان فرمایو ہے جیت تان یار ملو ہے یہ بار کرے بھائی جائے وطن آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.